नासिब महंगाई ने अवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। सरकारी रेट लिस्ट में 10 सब्जियां मज़ीद महंगी हो गई हैं। मार्केट में सब्जियां और फल सरकारी नरखों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त की जा रही हैं। अदरक 850, लहसुन चाइना 450, प्याज 70 रुपये किलो तक दस्तियाब है, जबकि फलों में सेब 480 और केला 440 रुपये दर्जन तक बिकने लगा है। इसी पर बात करेंगे अब्दुल कादिर से। अब्दुल कादिर बताया कि 10 सब्जियों में मज़ीद इजाफा कर दिया गया है और ये कितनी महंगी हुई हैं और कौन कौन सी सब्जियां शामिल हैं? आज बिल्कुल महंगी होने वाली सब्जियों में प्याज जो है 2 रुपया महंगा करके 50 रुपया सरकारी रेट लिस्ट में कीमत मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में यही प्याज जो है 50 के बरक्स 70 से 80 रुपया फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। सब्जी 10 रुपया महंगी करके 70 रुपया मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में 90 रुपया फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। इसी तरह मौसमी सब्जियों में बैंगन 10 रुपया महंगे करके 70 रुपया सरकारी रेट लिस्ट में आज मुकर्रर किए गए, लेकिन मार्केट में 90 रुपया फी किलो तक जो है बैगन फरोख्त किए जा रहे हैं। करेले 5 रुपए इजाफे के बाद 100 रुपए मुकर्रर किए गए सरकारी रेट लिस्ट में, लेकिन 100 के बरक्स करेले की फरोख्त जो है 130 रुपए फी किलो तक की जा रही है। पालक 5 रुपए महंगी करके 35 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन मार्केट में पालक की फरोख्त जो है 50 रुपए फी किलो तक की जा रही है। फूल गोभी 10 रुपए इजाफे के बाद 90 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में 120 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। भिंडी 10 रुपए इजाफे के बाद 120 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में भिंडी की फरोख्त जो है 120 के बरक्स 150 रुपए फी किलो तक की जा रही है। शिमला मिर्च 7 रुपए महंगी करके 7 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में जो है 80 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। अरवी 10 रुपए इजाफे के बाद 230 रुपए फी किलो सरकारी रेट लिस्ट में आज की कीमत है, लेकिन मार्केट में अरवी की फरोख्त जो है वो 300 रुपए फी किलो तक की जा रही है। गाजर 60 रुपए मुकर्रर की गई है, लेकिन मार्केट में 80 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। घिया तोरी की कीमत में आज 10 रुपए का इजाफा किया गया, 70 रुपए कीमत मुकर्रर की गई, लेकिन मार्केट में 90 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। इसी तरह सेब जो है 340 रुपए आज कीमत है मार्केट कमेटी के सरकारी रेट लिस्ट में, लेकिन मार्केट में सेब की फरोख्त काला कोल्हू जो है वो 480 रुपए फी किलो तक किया जा रहा है। केला दर्जा अव्वल 265 के बरक्स 440, दर्जा दोम केला 180 के बरक्स 270 और तरबूज जो है 33 के बरक्स 50 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। सफेद खुबानी जो है 255 रुपए मुकर्रर की गई, लेकिन मार्केट में 350 से 380 रुपए फी किलो तक सफेद खुबानी की फरोख्त जो है वो जारी। आड़ू 170 के बरक्स 300 रुपए फी किलो तक, खुबानी पीली 195 के बरक्स 280 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। इसी तरह दीगर तमाम सब्जियां और फल जो है वो सरकारी नरखनामों के बरक्स महंगे दामों फरोख्त किए जा रहे हैं। आज जो सरकारी रेट लिस्ट जारी की गई है सब्जी मंडी इंतजामिया की जानिब से, उसमें 10 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया, जबकि फलों की कीमतों में इजाफा नहीं किया गया, लेकिन इसके बावजूद मार्केट में फल जो है वो एक आम आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर है। अच्छा अब्दुल कादिर, ये तो अब मामूल की बात है और अवाम भी जानते हैं ये सिलसिला ऐसे ही बरकरार रहने वाला है, लेकिन क्या जो मजिस्ट्रेट हैं वो भी इन पर जो है सख्ती नहीं कर रहे, कोई एक्शन नहीं ले रहे? आज बिल्कुल जो सब्जियां और फल हैं वो शहर की बाजारों और मार्केटों तक सब्जी मंडियों और फ्रूट मंडियों से ही हो जाता है, लेकिन इस वक्त की सूरत हाल ये है कि जो सरकारी नरखनामे है ना तो वो सब्जी मंडियों में उन पर अमल दरामद हो रहा है और ना ही ओपन मार्केट में हो रहा है। इंतजामिया की जानिब से सवेरे सरकारी नरखनामे जारी किए जाते हैं ताकि शहरियों को दर्जा अव्वल की मियारी सब्जियां और फल जो है वो भी सरकारी नरखनामों के मुताबिक जो है सारा दिन मुयसर हो सके, लेकिन जो मंडी में सिर्फ सवेरे ही जो दुकानदार हैं वो खरीदारी करते हैं तो उनको सरकारी नरखनामों के बरक्स महंगे दामों सब्जियां फरोख्त की जाती हैं और खुसूसी तौर पर जो मियारी सब्जियां हैं उनकी कीमतें जायद वसूल की जाती हैं, जबकि दर्जा दोम और दर्जा सोम की मिक्स सब्जियों की कीमतें सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक है। और इस हवाले से शहरियों का ये कहना है कि रोजाना की बुनियाद पर जो है जिले इंतजामिया की जानिब से रिपोर्ट जारी की जाती है कि आज जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट या प्राइस कंट्रोल कमेटियां उनकी जानिब से ये कार्रवाइयाँ की गई हैं कि जुर्माने किए गए हैं और मुकदमा का इंदराज किया गया, लेकिन इसके बावजूद जो है सरकारी नरखनामों पर अमल दरामद जो है वो नहीं हो पा रहा। और सरकारी नरखनामों की बात की जाए तो इसमें भी रोजाना की बुनियाद पर ही सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है। गुज़िश्ता रोज भी जो है वो 6 सब्जियों की कीमतों में इजाफा किया गया था। आज मजीद 10 रुपए 10 सब्जियां जो है 3 रुपए से लेकर 10 रुपए तक महंगी की गई है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर अपडेट करने का। आपको बताएं कि महंगाई के हर शोबे पर वार जारी हैं। अद्वियात की कीमतें भी आसमान को छूने लगी हैं। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने अद्वियात की कीमतों में 20 से 70% तक इजाफा कर दिया है और स्टंट्स के रेट्स भी बढ़ गए हैं। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद बिलाल।
महंगे डॉलर का असर हर शय पर पड़ने लगा। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने अद्वियात की कीमतों में 20 से 70% तक इजाफा कर दिया। स्टंट्स के रेट भी बढ़ गए हैं। ड्रैप ने 15 स्टंट्स की कीमतों का तयन कर दिया। नोटिफिकेशन भी जारी। 25 से 28 हजार तक मिलने वाले दिल के स्टंट का रेट 1,34,000 तक पहुंच गया। शुगर के मरीजों की इंसुलिन हेमोलिन की कीमत 2500 से बढ़कर 3,000 कर दी गई। दिल के अमराज में कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने वाली दवा लिपिगेट की कीमत 225 से बढ़कर 270 रुपए हो गई। दिल के अमराज और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने वाली ट्राइफोर्ज गोली की कीमत 364 रुपए से बढ़कर 436 रुपए 80 पैसे हो गई। ब्लड प्रेशर कंट्रोल की गोली कनकोर की कीमत 276 रुपए से बढ़कर 329 रुपए हो गई। ड्रैप हुकाम का ये कहना है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स CPI के तहत कीमतों में इजाफा किया गया। दूसरी जानिब सदर ड्रग लॉयर्स फॉर्म नूर महर ने अद्वियात के रेट्स में अचानक इतने इजाफे पर हैरानगी का इजहार किया है। आपको बताएं कि गंदम की नकल और हमल पर पाबंदी खत्म कर दी गई है और परमिट खुल गए हैं। इसके बावजूद शहर ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरों के चंगुल से नहीं निकल पा रहा है। महकमा खुराक की सहूलतों के बावजूद आवाम को कोई सहूलत मैसर नहीं। गंदम और आटे की कीमतों में खातिर खा कमी ना हो सकी। ये रिपोर्ट देखें। गंदम की नकलो हमल और परमट तो खुल गए, मगर सस्ती गंदम और सस्ते आटे का हसूल अभी भी शहरियों के लिए ख्वाब। शहर ज़ख़ीरा अंदोज़ों और मुनाफाखोरों के चुंगल से आज़ाद ना हो सका। महकमा खुराक की सहूलतों के बावजूद अवाम समरात से महरूम है। लाहौर के 4000 रजिस्टर्ड स्टोर्स पर खुलेआम आटा महंगा फरोख्त हो रहा है। गंदम की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने में इंतजामिया बुरी तरह नाकाम है। शहर की ओपन मार्केट में फी मन गंदम 4800 रुपए से तजावुज कर गई। 20 किलो आटे के थैले की कीमत में 434 रुपए का इजाफा। थैला 2316 रुपए के बजाय 2750 रुपए में बेचा जा रहा है। 10 किलो आटे का थैला 1370 रुपए में फरोख्त होने लगा, जबकि 1 किलो आटा 130 रुपए से जायद का फरोख्त हो रहा है। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन इफ्तिखार मट्टू का कहना है कि मार्केट में सरकारी रेट लिस्ट पर अमल नहीं हो रहा। ओपन मार्केट से महंगी गंदम लेकर सस्ता आटा नहीं दे सकते। सेक्रेटरी फूड जमान वट्टू का कहना है कि गंदम की खरीदारी जारी है। कुछ माफिया महंगी गंदम बेच रहे हैं। मुनाफाखोरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में ला रहे हैं। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। यूटिलिटी स्टोर से सस्ती अशिया का हसूल आवाम के लिए इम्तिहान बन गया है। ख़वातीन सस्ते आटे की खरीदारी के लिए शदीद गर्मी में ख़वार होने लगी हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर ख़वातीन के लिए बैठने का भी कोई इंतज़ाम नहीं। ये रिपोर्ट देखें। ओपन मार्केट में महंगाई बेलगाम तो यूटिलिटी स्टोर से सस्ते अशिया के हसूल के लिए आवाम ख्वार। सस्ते स्टोर्स पर आटे की फराहमी मामूल पर न आ सकी। सार्फिन सस्ते आटे की खरीदारी के लिए स्टोर्स के चक्कर लगाने पर मजबूर है। तपती धूप में यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर खातीन की लंबी कतारें, स्टोर्स के बाहर बैठने की जगह ना, साए का कोई इंतजाम, शदीद गर्मी में पानी तक मैसर नहीं। बागबानपुरा यूटिलिटी स्टोर पर आई खातीन ने शिकवा किया कि सस्ती अशिया के नाम पर ख्वार किया जा रहा है। कोई हमें आटा नहीं मिला। कल सुबह 7 बजे आए हैं, 12 बजे घर चले गए हैं। तड़पते घर चले गए। इतनी गर्मी में इधर बैठ के घर से हम वापस चले गए। ना पानी का इंतजाम है, ना बैठने का इंतजाम है। धूप देख ले कितनी है, हम धूप में बैठे हुए हैं यहाँ पर। तो किस लिए आते हैं हम? आके बच्चे छोड़कर नाश्ता किए बगैर आते हैं और यहाँ पे फिर कुछ ना मिले तो फ़ायदा क्या हमारा यहाँ आने का। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफिन के लिए 10 किलो आटे का थैला 400 रुपए का है। आम सारिफ को 10 किलो आटा 648 रुपए में मिल रहा है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफिन को चीनी 70 रुपए फी किलो मिल रही है। आम सारिफ के लिए चीनी के फी किलो नर्ख 91 रुपए मुकर्रर। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफिन को घी 300 रुपए फी किलो मिल रहा है। आम सारिफ को घी 490 रुपए फी किलो दिया जा रहा है। यूटिलिटी स्टोर से घी और चीनी के हसूल के लिए दीगर अशिया की खरीदारी भी करनी पड़ती है। शुगर एडवाइजरी बोर्ड की जानिब से चीनी की कीमतें मुकर्रर करने के खिलाफ दरख्वास्तें। लाहौर हाई कोर्ट ने तमाम दरख्वास्तों को यकजा करने की हिदायत कर दी है। अदालत ने चीनी की कीमतें मुकर्रर करने के नोटिफिकेशन के खिलाफ हुक्म इम्तना में तौसीह कर दी है। ये रिपोर्ट देखें। शुगर एडवाइजरी बोर्ड की जानिब से चीनी की कीमतें मुकर्रर करने के खिलाफ दरख्वास्तें। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने जहांगीर तरीन की शुगर मिल्स समेत दीगर की दरख्वास्तों पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार शुगर मिल्स की तरफ से शहजाद अता इलाही एडवोकेट ने दलाइल दिए। वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि लाहौर हाई कोर्ट ने चीनी की कीमतों में इजाफे से कबल शुगर मिल्स से मुशावरत जरूरी करार दी थी। अदालती हुक्म के बरक्स मुशावरत के बगैर चीनी की कीमतें मुकर्रर कर दी गयी। चीनी का एक्स मिल्स रेट 80 रुपए और मार्केट रेट 90 रुपए फी किलो कर दिया गया।
वकील ने नुक्ता उठाया कि शुगर एडवाइजरी बोर्ड ने कीमतों के तयन के वक्त इनको सुनाना एतमाद में लिया गया। शुगर एडवाइजरी बोर्ड के एक तरफा फैसले से कारोबार मुतासिर होगा, लिहाजा अदालत शुगर एडवाइजरी बोर्ड के इस एक तरफा फैसले पर अमल दरामद मुअत्तल करे। अदालत इस नोटिफिकेशन की आड़ में शुगर मिल्स के खिलाफ तादीबी कार्रवाई रोकने का हुक्म दे। अदालत ने तमाम दरख्वास्तों को यकजा करने की हिदायत कर दी और चीनी की कीमतें मुकर्रर करने के नोटिफिकेशन के खिलाफ हुक्म इम्तनाही में तौसीह कर दी। ब्रायलर की खपत के मुकाबले सप्लाई में बेहतरी। ब्रायलर गोश्त की कीमत में 15 रुपये कमी सामने आई है। 594 रुपये से कम होकर 579 रुपये किलो मुकर्रर किया गया है। अंडों की बात करें तो अंडों की कीमत में इस्तेहकाम 270 रुपये दर्जन मुकर्रर किए हैं। इसी पर बात करेंगे अब्दुल कादिर से। बताइए अब्दुल कादिर। आज बिल्कुल आज जो पोल्ट्री मसनूआत के सरकारी महकमा में जारी किए गए उसमें ब्रायलर की कीमतों में जो है वो कमी देखने को मिल रही है और ब्रायलर जो है वो आज 15 रुपये फी किलो तक सस्ता किया गया। मुर्गी का गोश्त जो है 594 रुपये से सस्ता करके 579 रुपये फी किलो किया गया और इसी तरह जिंदा ब्रायलर की कीमत जो है वो 10 रुपये तक कम की गई। होलसेल जिंदा ब्रायलर की कीमतें जो है 378, जबकि परचून बाजार में जिंदा ब्रायलर की कीमतें 386 रुपये फी किलो मुकर्रर की गई हैं। और अंडों की कीमतें जो है मौसम में तब्दीली की वजह से काफी मजे हैं, क्योंकि अंडों की खपत जो है मौसम गर्मा में काफी हद तक कम हो जाती है और यही वजह है कि अंडों की कीमतें 270 रुपये फी दर्जन मुकर्रर की गई और मार्केट में अंडे जो है 7,980 रुपये के जो पेटी अंडों की पेटी मुकर्रर की गई है, जबकि फी अंडा शहरियों को जो है वो 23 रुपये तक फरोख्त किया जा रहा है। उस हवाले से शहरियों को ये कहना है कि अंडों की कीमतें अब भी जो है वो बुलंद सतह पर मौजूद है, क्योंकि 270 रुपये फी किलो मौसम गर्मा में अंडों की कीमतें जो है वो समझ से बाहर है, जबकि ब्रायलर की कीमतें जो है वो अवामी कुव्वत खरीद से बाहर है। 650 रुपये फी किलो तक ब्रायलर की कीमतें जो है रवा माह तक जो है वो रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह शहरियों का ये कहना है कि वही ब्रायलर है जो कि 350-400 रुपये फी किलो में बासानी दस्तियाब 550 से 600 रुपये फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर अपडेट करने का। बहावलपुर हाई कोर्ट ने लाहौर के 6 जबकि पंजाब की 19 यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स के इंटरव्यू प्रोसेस रोक दी है। हाई कोर्ट की जानिब से प्रोफेसर गजाली की दरख्वास्त पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। पंजाब की 19 यूनिवर्सिटीज़ में वाइस चांसलर्स की भर्ती के हवाले से इस्लामी यूनिवर्सिटी के साबिक प्रोफेसर डॉक्टर गजाली की दरख्वास्त पर जस्टिस आसिम हफीज़ ने हुक्म इम्तना जारी कर दिया। हाई कोर्ट में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत 90 रोज़ की निगरान हुकूमत के पास ये तकर्रियाँ करने का इख्तियार नहीं है। इनमें लाहौर की 6 यूनिवर्सिटियाँ पंजाब की 19 यूनिवर्सिटी में शामिल हैं। इन दोनों पंजाब HEC में स्पेशल यूनिवर्सिटी के इंटरव्यूज़ का सिलसिला जारी है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बरीकुर रहमान से साबिक डेप्यूटी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी ने मुलाकात की है। 9 मई के वाक़यात और मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बरीकुर रहमान ने मुलाकात में कहा कि 9 मई को शरपसंदों की जानिब से इदारों, फौजी तनसीबात पर हमले और शहदा की यादगारों की बेतौकीरी करना नाकाबिले बर्दाश्त फेल है। दीन इस्लाम में शहदा के लिए आला तरीन मरतबों की बिशारत है। शहदा की इज़्ज़त और तकरीम हम सब पर वाजिब है। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जुर्म पंजाब की तरक्की के लिए इक़दाम किए हैं। दिफाए पाकिस्तान काउंसिल का कहना है कि 9 मई के दिन को स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का मुतालिबा किया है। वाक़े की तहकीकात के लिए फुल कोर्ट अदालती कमीशन बनाने का भी मुतालिबा किया। रिपोर्ट करेंगे सैन अली। 9 मई के वाक़यात पर मरकजी रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान खलील की सरबराही में दिफाए पाकिस्तान काउंसिल के मेंबरान की लाहौर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस। मौलाना फजलुर रहमान खलील का कहना था कि GHQ हमारे दिफा की अलामत है, इसकी वजह से मुल्क बचा हुआ है। माजी में GHQ पर हमला करने वालों को फांसी दी गई। पूरी कौम को मिलकर पाक फौज के साथ खड़े होना है। GHQ पाकिस्तान का कौमी असासा है। फिर वहाँ जिनाह कैद आज़म रहमहुल्लाह उस हवाले से यानी एक एक हदफ ऐसा इंतखाब किया गया है कि जो आपकी इज्जत और आपके वकार और आपकी पहचान है। अब्दुल्ला हमीद गुल ने कहा कि इमरान खान हमेशा बैरूनी साजिश के खिलाफ बोलते आए हैं। अब इमरान खान इन 67 लोगों के खिलाफ क्यों कुछ नहीं बोल रहे? हम पाकिस्तान का दिफा करना जानते हैं और हमें दिफा करना आता भी है। हम ये उम्मीद कर रहे थे कि इमरान खान साहब जिन्होंने हमेशा बैरूनी दुनिया के ऊपर कहा और उनकी मकबूलियत का ग्राफ ही इसीलिए बढ़ा कि उन्होंने कहा कि हम मगरिब की इम्पोर्टेड हुकूमत जो है और मगरिब की मदाखलत जो है वो हुई है। आज इमरान खान साहब के लब क्यों सिले हैं?
آج کیوں نہیں بتایا جا رہا کہ یہ 66 اراکین کانگریس جو ہیں ان کے خلاف عمران خان صاحب کا بیان کیوں نہیں آ رہا؟ کانفرنس کے دیگر شرکا نے حکومت وقت سے 9 مئی کو سیاہ دن کے طور پر منانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور ناظرین آپ کو بتائیں کہ ٹھنڈی سردی ہو یا آگ برساتی گرمی، ٹریفک وارڈنز کو اپنے فرائض نبھانے میں وارڈنز کا کہنا ہے کہ ٹریفک روانی برقرار رکھنا اصل مقصد ہے۔ موسم کے مطابق ادارہ سہولیات بھی فراہم کرتا ہے۔ رپورٹ کریں گے زین علی۔ ذمہ داری اور فرض شناسی۔ موسم کی شدت کے باوجود ٹریفک وارڈنز اپنے فرائض کی ادائیگی پر مامور، ہاتھ میں چھتری تھامے کڑی دھوپ میں ٹریفک روانی کو برقرار رکھنے میں مصروف۔ ٹریفک وارڈنز کا کہنا ہے کہ ہماری ڈیوٹی ہی ایسی ہے، ہمارا مقصد ٹریفک روانی کو برقرار رکھنا ہے۔ ادارے کی جانب سے سہولیات دی گئی ہیں۔ ڈیوٹی ہمارا فرض ہے، عوام کے لیے ڈیوٹی کرنا، ان کو اپنی منزل مقصود تک پہنچانے میں مدد کرنا۔ محکمے کی طرف سے کافی سپورٹ کیا جا رہا ہے الحمدللہ۔ ہمیں چھتری دی گئی ہے، ہمیں پانی اویلیبل کیا جاتا ہے، ٹھنڈا پانی ملتا ہے محکمے کی طرف سے تاکہ ہم سکون کر سکیں۔ دھوپ ہو، چھائیں ہو، گرمی ہو، سردی ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، ہم چٹان کی طرح کھڑے ہوئے ہیں عوام کے لیے، تو انشاءاللہ ایسے ہی ڈیوٹی دیں گے، دھوپ جتنی مرضی ہو۔ ٹریفک سیکٹر انچارج مغل پورہ اشفاق احمد کا کہنا ہے کہ ادارے کی ہمیشہ سے کوشش رہی کہ ملازمین کو بہتر سے بہتر سہولیات دیں۔ ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ لاہور کے شہری عوام کو سہولت دینا، وہ اپنے گھروں کو اپنے منزل مقصود پر ٹائم سے پہنچ جائے۔ اس میں ہم دھوپ نہیں دیکھتے، گرمی نہیں دیکھتے، سردی نہیں دیکھتے، بارش نہیں دیکھتے، ہم اپنا کام کر رہے ہیں۔ جہاں تک محکمے کی سہولیات کی آپ بات کر رہے ہیں، محکمے سیٹو صاحب اس چیز میں بڑا انہوں نے کیا ہوا، بہت ہمیں سہولتیں دی ہوئی ہیں۔ ہر بندے کے پاس چھتری، آپ نے دیکھا ہوگا، ہر بندے کے پاس چھتری ہے، ہر پوائنٹ پہ ہمیں پانی ملتا ہے، ٹھنڈا پانی ملتا ہے۔ وارڈنز کا مزید کہنا تھا کہ اگر شہری ذمہ داری کا ثبوت دیں تو ٹریفک کے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ کیمرامین محمد شہباز کے ساتھ زین علی، لاہور نیوز۔ ATC عدالت نے لیگی رہنما بلال یاسین پر حملے کے مبینہ ملزمان کے خلاف کیس کی سماعت۔ عدالت نے مقدمے کے مزید 2 گواہوں کو طلب کر لیا۔ آپ کو بتائیں کہ ATC عدالت کی جج ابرگل خان نے ملزمان کے خلاف کیس کی سماعت کی اور دوران سماعت ملزم میاں حسیب، وکی، اسد حامد محمود، محسن منظور، معروف علی اور ذوالفقار وغیرہ عدالت کے روبرو پیش ہوئے اور حاضری مکمل کروائی۔ عدالت نے سرکاری وکیل سے 2 مزید گواہوں کو بیانات قلم بند کروانے کے لیے طلب کر لیا اور سماعت 1 جون تک ملتوی کر دی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ داتا دربار پولیس نے چلان عدالت پیش کر رکھا ہے۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ گرمی بڑھتے ہی لوڈ شیڈنگ کا جن میں قابو ہو گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی کے اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ لیسکو کی بجلی کی طلب 4800 میگا واٹ سے تجاوز کر گئی ہے۔ NPCC کی جانب سے لیسکو کو 4050 میگا واٹ بجلی فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ لیسکو کو 750 میگا واٹ بجلی کے شارٹ فال کا سامنا ہے۔ شارٹ فال زیادہ ہونے کے باعث شہر میں 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کا شیڈول جاری کیا گیا۔ شیڈول کے برعکس شہر کے مختلف علاقوں میں 3 سے 4 گھنٹے بجلی کی بندش کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لوڈ شیڈنگ کے ساتھ سسٹم پر لوڈ بڑھتے ہی تکنیکی خرابیوں اور ٹرانسفارمرز کی جلنے کی شکایات میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ لیسکو نے نادہندہ سرکاری اداروں کے خلاف ایکشن شروع کر دیا ہے۔ مختلف سرکاری اداروں کے کنیکشن منقطع کر دیے گئے ہیں۔ سرکاری اداروں کے مختلف کنیکشنز پر مجموعی طور پر لیسکو نے 30 کروڑ روپے سے زائد کے نادہندگان کے کنیکشن منقطع کیے۔ آپ کو بتائیں کہ TMA کے جن دفاتر کے کنیکشنز منقطع ہوئے، PHA کے 39 ملین سے زائد نادہندگی پر کنیکشن منقطع ہوئے ہیں۔ لیسکو کی جانب سے نادہندگی پر سوشل ویلفیئر کے مختلف دفاتر اور آپ کو بتائیں کہ روڈا اینڈ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کے کنیکشن بھی منقطع کر دیے گئے ہیں۔ تحریک انصاف میں خزاں کا موسم برقرار ہے اور پتے بھی جڑنے لگے ہیں۔ سابق MPA جلیل احمد شرک پوری اور خانیواس سے ٹکٹ ہولڈر عبدالرزاق نے پارٹی کو خیر باد کہہ دیا۔ کے پتوں کی طرح گرنے لگے۔ ہر روز وقفے سے تحریک انصاف کو بڑے بڑے ڈنٹ پڑنے لگے۔ سابق MPA جلیل احمد شرک پوری نے PTI کو چھوڑنے کا ویڈیو بیان جاری کر دیا۔ کہا 9 مئی واقعے پر بہت افسردہ ہوں۔ عمران خان نے نوجوان نسل کو فوج کے خلاف اکسایا۔ فوجی جو نشانیاں تھیں، شہداء کی جو یادگاریں تھیں، ان کے طرف مارچ کیا گیا تحریک انصاف نے، اور پھر جس نے بھی جلاؤ گراؤ کیا، فوج کی گاڑیاں آ رہی ہیں اور بچے ان کو روڑے مار رہے ہیں۔ اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کا 100% ذمہ دار میں عمران خان کو سمجھتا ہوں، اور ایسے شخص کے ساتھ میں بالکل نہیں چل سکتا۔
خانیوال PP 209 سے عبدالرزاق نیازی نے ٹکٹ واپس کرتے ہوئے پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیا۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے عبدالرزاق نیازی نے کہا کہ فوجی تنصیبات پر حملے قیادت کی مرضی سے کروائے گئے، جو انڈیا نہ کروا سکا وہ PTI نے کر کے دکھایا۔ آرمی کی جو انسٹالیشنز تھیں ان کے اوپر حملے کیے گئے ہیں، پبلک کے تھرو کیے گئے ہیں اور پبلک کے تھرو کروائے گئے ہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ بھائی پبلک نے خود کی ہیں اور پی ٹی آئی کی قیادت اس کے بیچ میں بری الزم ہے، تو یہ میں کہوں گا کہ یہ قطعاً نہیں ہو سکتا۔ میں پی ٹی آئی سے استعفیٰ دیتا ہوں اور میں فوج کے ساتھ کھڑا ہوں۔ 9 مئی واقعات کے بعد تحریک انصاف کو چھوڑنے والوں کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ PTI کے مضبوط رہنما اور کارکن جلاؤ گھراؤ کی مذمت کر رہے ہیں۔ جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور کی توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ میں ملوث شرپسندوں سے GIT نے باقاعدہ تفتیش شروع کر دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ DIG کامران عادل کی سربراہی میں بنائی گئی GIT نے بھی تفتیش کا آغاز کر دیا۔ جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور کی توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ DIG کامران عادل کی سربراہی میں بنائی گئی GIT نے ملوث ملزمان سے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ پہلی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم DIG کامران عادل کی سربراہی میں کام کر رہی ہے۔ SSPs اور SPs کی سربراہی میں دیگر 9 GITs بھی شرپسند عناصر سے تفتیش کر رہی ہیں۔ پنجاب حکومت نے دہشت گردی اور دیگر سنگین دفعات کے تحت درج ہونے والے مقدمات کی تفتیش کے لیے 10 علیحدہ GITs تشکیل دی تھی۔ پولیس اب تک جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور پر حملے میں ملوث 500 کے لگ بھگ ملزمان گرفتار کر چکی ہے۔ اہم تنصیبات پر حملے میں ملوث مزید 1000 کے قریب شرپسندوں کو گرفتار کرنا ہدف ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق 1500 شرپسند جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور میں حملوں میں ملوث تھے۔ آپ کو بتائیں کہ ضلع شاہ قتل کیس میں لاہور کی سیشن عدالت نے فاروق حبیب، ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود رشید کی عبوری ضمانتیں خارج کر دیں۔ ایڈیشنل سیشن جج بلال بیگ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے فواد چودھری اور راجو شکیل سامان کی عبوری ضمانت میں 3 جون تک توسیع کر دی۔ عدالت نے فاروق حبیب، ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود رشید کی عبوری ضمانتیں خارج کر دیں۔ فواد چودھری اور راجو شکیل سامان کی تفتیش مکمل ہونے پر ضمانت میں توسیع کی گئی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں 9 مئی پاکستان کی تاریخ میں سیاہ ترین دن کی حیثیت سے یاد رکھا جائے گا۔ جناح ہاؤس اور عسکری مقامات پر حملہ کرنے والے سزا سے نہیں بچ پائیں گے۔ اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ کسی بے گناہ کا ٹرائل نہ ہو۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کا جائزہ اجلاس ہوا۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں کے خلاف قانونی کارروائیوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ IG پنجاب نے پیش رفت بارے بریفنگ دی۔ اس موقع پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہا کہ 9 مئی پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن کی حیثیت سے یاد رکھا جائے گا۔ نامزد شرپسندوں کو جلد قانون کی گرفت میں لایا جائے۔ تمام کیسز کی پیشہ ورانہ انداز سے تفتیش کو آگے بڑھایا جائے۔ ایک بھی شرپسند قانون کے مطابق کڑی سزا سے نہیں بچنا چاہیے۔ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ کسی بے گناہ کا ٹرائل نہ ہو۔ پولیس حکام کے مطابق جناح ہاؤس اور عسکری ٹاور پر جلاؤ گھراؤ کرنے والے 1500 شرپسند عناصر کی جیو فینسنگ کا عمل مکمل کر لیا گیا ہے۔ تمام شرپسند عناصر کی شناخت بھی کر لی گئی ہے۔ گرفتار شرپسند عناصر کی مدد سے ان کے ساتھیوں کی تلاش جاری ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر اور چیف سیکرٹری سمیت دیگر اعلیٰ حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ نگران وزیر اعلیٰ سے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان اور ڈسٹرکٹ بار وہاڑی لودھرا کے وفود نے ملاقات کی ہے۔ محسن نقوی نے وکلاء کے لیے بہترین سہولتوں کی فراہمی کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ میرے دروازے آپ کے لیے ہمہ وقت کھلے ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن وہاڑی لودھرا کے وفود نے ملاقات کی۔ بار ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے وکلاء برادری کو درپیش مسائل اور ضروریات سے آگاہ کیا۔ محسن نقوی نے وکلاء برادری کے مسائل اور ضروریات ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ محسن نقوی نے وکلاء کالونی کے امور کا جائزہ لینے کے لیے سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو اور ڈپٹی کمشنر سے رپورٹس طلب کر لی ہیں۔ وہاڑی بار ایسوسی ایشن میں فلٹریشن پلانٹ کی تنصیب کے لیے DC کو فوری اقدامات کا حکم بھی دیا۔ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن وہاڑی لودھرا کے وفود کے علاوہ سیکرٹری قانون بھی اس موقع پر موجود تھے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ احتساب عدالت کا عثمان بزدار کے پیش نہ ہونے پر شدید اظہار ناراضگی۔ عدالت نے عثمان بزدار کو پیش ہونے کا آخری موقع دے دیا۔ عثمان بزدار کی عبوری ضمانت میں 25 مئی تک
توسیع کر دی گئی۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ احتساب عدالت کے جج شیخ سجاد احمد نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی درخواست ضمانت پر سماعت کی، مگر عثمان بزدار اپنی عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر عدالت پیش نہیں ہوئے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ سابق وزیر اعلیٰ کہاں ہے؟ وکیل نے بتایا کہ وہ بیماری کی وجہ سے پیش نہیں ہوئے، ان کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کی جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ تماشا بنایا ہوا ہے، 5 سماعتوں سے وہ پیش نہیں ہوئے۔ نیب کے تفتیشی افسر نے بتایا کہ عثمان بزدار نے جائیداد کی تفصیلات فراہم نہیں کی، نیب کے سوالنامہ کے مکمل جواب نہیں دیے۔ عدالت نے عثمان بزدار کو پیش ہونے کا آخری موقع دے دیا۔ درخواست ضمانت پر مزید کارروائی 25 مئی کو ہوگی۔ چودھری پرویز الہی کے بیٹوں اور بہوؤں کے خلاف درج منی لانڈرنگ کے اخراج کی درخواست کا معاملہ ہے۔ ایف آئی کے وکیل نے جواب جمع کرانے کے لیے مہلت دینے کی استدعا کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جواب جمع کرانے کے لیے 25 مئی تک مہلت دے دی ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ چودھری پرویز الہی کے بیٹوں اور بہوؤں کے خلاف درج منی لانڈرنگ مقدمے کے اخراج کی درخواست لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس انوار الحق پنو نے تحریم الہی، راسخ الہی اور زہرا الہی کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں منی لانڈرنگ کے مقدمے کو چیلنج کیا گیا۔ درخواست گزاروں کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ یہ مقدمہ سیاسی بنیادوں پر بلیک میل کرنے کے لیے درج کیا گیا۔ ایسے مقدمے پہلے بھی درج ہوئے جو خارج ہو چکے ہیں۔ وکیل نے نقطہ اٹھایا کہ پرویز الہی کے بیٹوں اور بہوؤں کے خلاف منی لانڈرنگ کا مقدمہ جھوٹا اور بے بنیاد ہے۔ ایف آئی اے کے پاس کوئی ثبوت موجود نہیں، لہٰذا عدالت ایف آئی اے کو مقدمہ خارج کرنے کا حکم دے۔ دوران سماعت ایف آئی اے کی جانب سے جواب جمع کروانے کے لیے مہلت کی استدعا کی گئی۔ عدالت نے ایف آئی اے کو جواب جمع کروانے کے لیے 25 مئی تک مہلت دے دی ہے۔ پاک فوج کے سابق فوجی افسران نے جناح ہاؤس پر حملے کو ملک کے لیے قربانی دینے والے شہدا کی توہین کے مترادف قرار دے دیا۔ سابق فوجی افسران کا ملوث عناصر کو کڑی سزا دینے کا مطالبہ، رپورٹ کریں گے مبین حیدر۔ آرمی زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ پاک فوج کے 50 سے زائد ریٹائرڈ افسران نے لاہور میں جناح ہاؤس کا دورہ کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ وحید ارشد، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ خالد مقبول، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ توقیر ضیاء، لیفٹیننٹ جنرل اشرف سلیم اپنے دیگر سابق کولیگز کے ہمراہ جناح ہاؤس پہنچے۔ سابق فوجی افسران نے عارمی تنصیبات پر حملوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے ملک دشمنوں کے ہر حربے کو ناکام بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ سابق فوجی افسران نے 9 مئی کو ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین دن قرار دیتے ہوئے کہا، شرپسندوں نے قائد اعظم کی نوادرات کو تباہ کیا۔ شہدا کی قربانیوں کا ہی نتیجہ ہے کہ پاکستان آج قائم و دائم ہے۔ سابق فوجی افسران نے شہدا کی توہین میں ملوث عناصر کو سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ ہم یہ گورنمنٹ اور ملٹری اتھارٹیز پر کا پرزور اصرار ان پر کرتے ہیں کہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں فزیکلی، جنہوں نے اس تمام لوٹ مار میں حصہ لیا، توڑ پھوڑ کی، ہمارے شہداء کی توہین کی، نہ صرف ان کو، جو ان کے ابیٹرز ہیں، ان تمام کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ سابق فوجی افسران نے کہا کہ پاک فوج کی قربانیوں کو کوئی بھی سچا پاکستانی فراموش نہیں کر سکتا۔ واٹر سپلائی اور سیوریج سسٹم بہتر بنانے کے منصوبے رک گئے ہیں۔ نگران پنجاب حکومت نے 17 ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈز جاری نہ کیے، واسطہ فنڈز کے اجراء کی استدعا کر دی۔ شہر میں جاری واٹر سپلائی اور سیوریج منصوبوں کی تکمیل کا معاملہ۔ منصوبوں کی تکمیل کے لیے فنڈز کم پڑ گئے۔ واسا کی استدعا پر محکمہ ہاؤسنگ نے فائنانس ڈپارٹمنٹ کو مراسلہ لکھ دیا۔ واسا نے نگران پنجاب حکومت سے ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ سے اضافی فنڈز کی استدعا کر دی۔ مزنگ، شملہ پہاڑی اور گلبرگ میں پرانے سیور کی تبدیلی کے لیے 50 ملین روپے درکار۔ کوٹ لکھپت کے سیوریج سسٹم کے لیے 40 ملین روپے مانگے گئے۔ فیروز پور روڈ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کے PC1 کی تیاری کے لیے 3 ملین روپے طلب۔ یونین کونسل 57 سے 72 تک سیوریج کے لیے 30 ملین اور واٹر سپلائی کے لیے 15 ملین روپے مانگ لیے۔ علی چوک سے امیر چوک تک سیوریج کے لیے 30 ملین روپے جاری کرنے کی استدعا۔ شادمان کالونی 1 میں بند تعمیراتی کام کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے بھی 30 ملین روپے درکار ہیں۔ ماچس فیکٹری شادرہ پروجیکٹ کے لیے 14 ملین روپے چاہیے۔ اچھرا موڑ ڈسپوزل کے لیے 12.574 ملین روپے جاری کرنے کی استدعا۔ تلت پارک منصوبے کے لیے 10 ملین، شاداب کالونی اور ملحقہ علاقوں کے لیے 9.05 ملین روپے طلب۔ فنڈز نہ ہونے کے سبب واسا کی 17 ترقیاتی اسکیمیں سست روی کا شکار ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ لاہور ہائی کورٹ کا ماسٹر پلان 2050 پر نظر ثانی کے لیے TORs بنانے کا حکم ہے۔ اربن ڈیولپمنٹ یونٹ کو LDA سے مل کر TORs بنانے کی ہدایت ہے۔ عدالت نے ماسٹر پلان 2050 پر عمل درآمد روکنے کے حکم امتناع میں توسیع کر دی ہے۔ یہ رپورٹ ملاحظہ فرمائیں۔
لاہور ہائی کورٹ میں ماسٹر پلان 2050 کی منظوری کے خلاف درخواستیں۔ جسٹس شاہد کریم نے شہری میاں عبد الرحمان سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ ماسٹر پلان 2050 قانون کے برعکس بنایا گیا۔ سیاسی بنیادوں پر ماسٹر پلان کو سابق حکومت نے منظور کیا۔ وکیل نے نقطہ اٹھایا کہ ماحولیاتی قوانین کو نظر انداز کیا گیا ہے، لہٰذا عدالت لاہور کے ماسٹر پلان 2050 کی منظوری کالعدم قرار دے۔ عدالت کا ماسٹر پلان 2050 پر نظر ثانی کے لیے ٹی او آرز بنانے کا حکم۔ عدالت نے ریمارکس دیے، ایل ڈی اے ٹی او آرز کے لیے اپنا فوکل پرسن فوری تعینات کرے۔ ٹی او آرز ماسٹر پلان 2050 پر نظر ثانی کے لیے بنائے جائیں گے۔ عدالت نے ماسٹر پلان 2050 پر عمل درآمد روکنے کے حکم امتناعی میں توسیع کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواستوں پر مزید کارروائی 15 روز کے لیے ملتوی کر دی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ کمشنر لاہور محمد علی رنداوا کا کہنا ہے کہ شہر لاہور کو صاف پانی کی دستیابی اولین ترجیح ہے۔ خیر فعال پلانٹس کی تعداد کی تصدیق کرنے کا حکم دیا ہے۔ کمشنر لاہور محمد علی رنداوا کی زیر صدارت واٹر فلٹریشن کے حوالے سے اجلاس۔ کمشنر کو بتایا گیا کہ لاہور میں کل 1218 واٹر فلٹریشن پلانٹس ہیں، 282 غیر فعال ہیں۔ کمشنر لاہور نے غیر فعال فلٹریشن پلانٹس کی تعداد کی تصدیق کرنے کا حکم دے دیا۔ کمشنر لاہور محمد علی رنداوا نے کہا کہ آب پاک اتھارٹی لاہور سمیت دیگر ڈویژنز کا مصدقہ ڈیٹا فراہم کرے۔ صاف پانی کی دستیابی اولین ترجیح ہے، اس پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈی جی ہاؤسنگ سید منور بخاری، ایڈیشنل ڈی جی ہیڈ کوارٹر عمران علی سمیت دیگر ایل ڈی افسران بھی شریک ہوئے۔ آپ کو بتائیں کہ لاکھ کوششوں کے باوجود شہر سے تجاوزات ختم نہ ہو سکے۔ شہر کی بڑی مارکیٹس، بازاروں اور شاہراہوں کی فٹ پاتھ پر سٹالز ابھی بھی سجے ہیں۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ انتظامیہ کی جانب سے تجاوزات کے خلاف آپریشنز بے سود، چند دن کی مہم اور پھر وہی بے ہنگم پارکنگ اور تجاوزات۔ شہر کی بڑی مارکیٹس، بازاروں اور شاہراہوں کے فٹ پاتھ پر سٹالز ابھی بھی سجے ہیں۔ ہال روڈ کو ماڈل روڈ قرار دیے جانے کے باوجود تجاوزات سے جان نہ چھوٹی۔ ہال روڈ کی تاجر یونین نے تجاوزات کے خلاف آپریشنز میں ناکامی کا ملبہ ضلعی انتظامیہ پر ڈال دیا۔ انجمن تاجران ہال روڈ کے نائب صدر سردار اظہر سلطان کہتے ہیں، تجاوزات سے نجات دلانا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، تاجروں کے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ قانون پہ عمل درآمد تو انہوں نے کرانا ہے نا، یہ بالکل نہیں کسی سے پوچھتے، نہ کسی سے کہتے ہیں۔ بھائی آتے ہیں 2-4 دن کا شور مچاتے ہیں، اس کے بعد پھر وہی حال، وہی مارکیٹوں میں تجاوزات، وہی رستے بند، وہی کسٹمر کو پریشانی، وہ دکانداروں کو بھی پریشانی۔ جنرل سیکریٹری ہال روڈ موسم علی خان نے بتایا کہ ضلع انتظامیہ اور ٹریفک پولیس کے افسران سے میٹنگز بھی رنگ نہیں لائیں۔ مستقل مزاجی سے تجاوزات کے خلاف مہم نہیں چلائی گئی۔ ہم نے جوائنٹ وینچر مارکیٹ میں ایک وزٹ کیا اور باقاعدہ اس مہم کا آغاز کیا، اور بابر محمود صاحب کی طرف سے، ان کی ٹیم کی طرف سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔ لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ یہ تو پھر انتظامیہ کی نااہلی اس کو کہیں گے کہ اس کو فالو اپ ہی نہیں کیا گیا۔ تو آج پھر آپ دیکھیے آپ کے سامنے تجاوزات جو ہے وہ اسی طرح پھر بازار میں رواں دواں ہے۔ شہر میں جگہ جگہ تجاوزات اور ناجائز پارکنگ سے نہ صرف مشکلات بڑھی ہیں بلکہ شہر کا حسن بھی تباہ ہو رہا ہے۔